نئے ولاگ میں مشہد مقدس سے آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. اس وقت میں موجود ہوں ہمارے اس مسافر خانے کے باہر. نفیس اپارٹمنٹس کا نام ہے. اور آپ کو شروع میں ہی بتاتا چلوں کہ چونکہ ہم مشہد میں ہم پہلے آئے تھے دوسرے قافلوں کی بنسبت, تو جو اوورال ہمارا ایران اور عراق کا ٹرپ ہے سب سے بہترین اور ہمیں جو مسافر خانہ ملا ہے وہ مشہد میں ہی ہمیں ملا ہوا ہے, اور ایک مناسب پرائس ہے اس حوالے سے. پاکستان کے تقریباً فی شب پر بندہ کے حساب سے یہ 1500 یا 1700 کے اسی رینج میں جو ہے وہ ہمیں مسافر خانے یہاں پہ مل گیا ہے. اور حرم کے بالکل نزدیک ہے باب الرضا, جو دروازہ یہاں سے قریب پڑتا ہے وہ باب الرضا ہے. اور باب الرضا والے راستے سے اس وقت ہم حرم میں جائیں گے. اذان مغرب ہو چکا ہے اور حرم میں جا کے میں آپ کو حرم کی کمپلیٹ کوشش کروں گا کہ کمپلیٹ سائڈ سے آپ کو دکھا سکوں, کیونکہ ان تمام حرم معصومین علیہ السلام میں جو سب سے بڑا حرم ہے اور وہ حرم امام رضا علیہ السلام کا ہے. تو اس حوالے سے میں آپ کو کوشش کروں گا کہ حرم کے تمام احاطوں کو آپ کو دکھا سکوں. ان جدك واخاك تحت الكسار بدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكم. باب الرضا سے ہم حرم مطہر کے اندر داخل ہو چکے ہیں, اور یہ صحن جو آپ نے ابھی دیکھا اسے صحن پیغمبر اعظم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے منسوب کیا گیا ہے. اور حرم امام رضا یعنی گنبد شریف کے چاروں جانب اسی طرح کے بہت بڑے بڑے صحن جو ہے وہ واقع ہے. میں نے جس طرح بلاگ کے شروع میں کہا تھا کہ حرم امام رضا علیہ السلام بہت ہی بڑا اور وسیع ہے, جس کے نیچے سے آپ کو روڈ بھی ملیں گے, اور اس روڈ میں جو ہے وہ گاڑیاں وہ دوسرے علاقوں کی جانب یا شہر کے دوسرے شاہراہوں کی جانب وہ بڑھتے ہیں. اور حرم امام رضا علیہ السلام کے ایک خاصیت اور بھی ہے کہ جہاں تک میں نے نوٹ کیا, پورے ایران اور عراق کے دیگر جتنے بھی مقدس مقامات یا قبور اہل بیت علیہ السلام ہیں ان میں سے حرم امام رضا کی مینجمنٹ بہت ہی بہترین ہوتی ہے. یعنی یہ ایک حساب سے ان کی جو ٹیم اور مینجمنٹ کے حصے ہوتے ہیں, یہ ہزاروں کے حساب سے لوگ اس میں انوالو ہوتے ہیں, تاکہ جو دنیا بھر سے جتنے بھی زائرین ہیں وہ حرم امام رضا میں آتے تو ان کی اچھی طرح سے خاطر مدارت اور گائیڈنگ جو ہے وہ ان کی جائے. فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع امتي قد اذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام الكساء. فأقبل عند ذلك أبو الحسن
علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله. عید شجاع یعنی تاج پوشی امام زمانہ علیہ السلام امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت کے بعد امام زمانہ علیہ السلام کے آغاز امامت کے حوالے سے ایک صحن کا نام رواق امام خمینی ہے، وہاں پہ پروگرام جاری تھی جہاں پر مداحی شیر خانی اور اسی طرح منقبت وغیرہ وہاں پر پڑھی جاتی ہے. حرم امام رضا علیہ السلام میں برنامہ سازی یا پروگرام کے حوالے سے ہفتہ وار یہاں پہ پروگرام ہوتی ہے جہاں پہ ایران کے مشہور مداح شعر خوان اور دعا پڑھنے والے اور اسی طرح جو ہے وہ دین سکھانے والے علماء کرام کی یہاں پہ مکمل لسٹ لگی ہوئی ہوتی ہے جو کہ پورے اس ہفتے کا جو اسکیجول ہوتا ہے وہ یہاں پہ آویزہ کر دیا جاتا ہے، اور پورے ہفتے میں یہاں پہ بچوں کے لیے، خواتین کے لیے اور مردوں کے لیے علیحدہ پروگرامز منعقد ہوتے ہیں. تو ایک حساب سے حرم امام رضا علیہ السلام میں یہاں پر صرف امام رضا علیہ السلام کا قبر مبارک یہاں پہ نہیں ہے، بلکہ یہ ایک حساب سے ایک یونیورسٹی ہے، ایک دانشگاہ ہے جہاں پر ہر عمر کے افراد کے لیے برنامہ سازی ہوتی ہے اور یہاں کی مینجمنٹ ان کے لیے ہر مناسب، چاہے ایام شہادت اور ایام ولادت، اور ہر لحاظ سے ان کے لیے یہاں پہ پروگرامز وغیرہ منعقد کرتی ہے. اور جیسا کہ میں نے حرم امام رضا علیہ السلام کے برنامہ سازی کے حوالے سے بتایا، تو یہ ان کے تمام جو اس ہفتے میں کون کون حرم میں آئیں گے، کس صحن میں کون سا برنامہ ہوگا، یہ سب یہاں پہ لکھا گیا ہے. ترتیل کون کون سے سورے کے کون سے اذان سے پہلے ترتیل کی جائے گی، یہ ان کے برنامہ ہے. اور اس طرح شنبے، یکشنبے، دوشنبے، منڈے، ٹیوزڈے، وینسڈے، تھرسڈے، فرائیڈے، یہاں پہ اس طرح لکھا ہوا ہے کہ نماز جمعہ کون پڑھائے گا. اور جیسے کہ ہم ابھی کہتے ہیں کہ دیکھتے ہیں کہ یکشنبے یعنی اتوار کے دن یہاں پہ لکھا ہے شہادت امام حسن عسکری رواق امام خمینی صحن میں آیت اللہ سید مصطفیٰ حسینی جو ہے وہ بیان کریں گے اپنے مطالب دین کے حوالے سے. پھر زیارت امین اللہ کون پڑھے گا، پھر دوسرا سخنرانی کس کا ہوگا، پھر یہاں پہ موقف صاحب دیوان مداحی کون کرے گا، پھر عزاداری کون کرے گا، پھر مسجد گوہرشاد میں کون کون سے برنامہ ہوں گے. اور اسی طرح دوشنبے کا یعنی منڈے کا الگ ہے کہ کون کس صحن میں مسجد گوہرشاد میں ہوگا. اور اسی طرح جو ہے وہ سے شنبے و ازدواج رسول اکرم بخبیب ختیجہ سلام اللہ علیہ، اس مناسبت سے رواق امام خمینی صحن میں کون کون سے برنامہ ہوں گے. تو اس حوالے سے اذان کی بھی ٹائمنگ یہاں پہ لکھی ہوئی ہے. یہ آپ کو ہر صحن میں ان کی پوسٹر ملیں گے جس میں تمام برنامے کے متعلق یہاں پہ لکھا گیا ہے، یعنی ہر کوئی جو زیارت کے لیے آتا ہے تو وہ ان تمام چیزوں سے جو ہے وہ استفادہ کر لے. بدن الحسین نحو القضاء وقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء.